السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. ناظرين الكرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جنت میں جاؤ گے مگر کیسے، اس کے تحت مختلف موضوعات پر ہم نے آپ کی خدمت میں گفتگو کی ہے. ناظرین کرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جس موضوع پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جنت میں لے جانے والے چند مختلف اعمال. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس بندے کا آخری کلام لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ شہادت ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. یہ بڑی خوش نصیبی ہے اس بندے کے لیے جسے مرنے کے موقع پر کلمہ شہادت کی توفیق ہو. بندہ چاہے جہاں مرے، وہ اپنے گاؤں میں مرے، اپنے شہر سے باہر مرے، اپنے ملک میں اس کا انتقال ہو، وہ جہاں بھی مرے، لیکن مرنے کے موقع پر اگر اس کا آخری کلام، اگر وہ کلمہ شہادت کا اقرار کرتا ہے، کلمہ شہادت پڑھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں میرا رب اللہ ہے، اس کے علاوہ کوئی میرا معبود نہیں، واشہد ان، اور میں گواہی دیتا ہوں محمد عبده ورسوله، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. پیارے نبی نے کہا، مرنے کے موقع پر جس نے کلمہ شہادت کو پڑھا ہو یا جس کا آخری کلام کلمہ شہادت ہو وہ جنت میں داخل ہوگا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بندے کو کلمہ شہادت نصیب ہوگا، کیونکہ زندگی میں تو ہم میں ہر کوئی اس کلمے کو پڑھتا ہے، نمازی بھی اس کلمے کو پڑھ لیتا ہے، بے نمازی بھی اس کلمے کو پڑھ لیتا ہے، توحید پرست بھی اس کلمے کو پڑھتا ہے اور مشرک بھی اس کلمے کو پڑھتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، وہ بندہ جو مشرک رہا ہو، وہ بندہ جس نے بدعتوں میں زندگی گزارا ہو، وہ بندہ جس نے خلاف شریعت زندگی گزاری ہو، کیا ایسے بندے کو مرنے کے موقع پر کلمہ شہادت کی توفیق ہوگی؟ نہیں ہوگی. کلمہ شہادت کی توفیق اس بندے کو ہوگی جس نے ساری زندگی ایک اللہ کی عبادت کی اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح معنی میں اتباع اور پیروی کی. کلمہ شہادت کی توفیق اس بندے کو ہوگی جس نے زندگی بھر ایک اللہ کی عبادت کی ہو، اللہ کی ذات میں اس نے کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا، ہر حال میں اس نے اللہ کو پکارا، اولاد کی ضرورت ہوئی اللہ کو پکارا، کوئی مشکل مصیبت کی گھڑی آئی اس نے اللہ کو پکارا، طرح طرح کے مسائل آئے اس کی نسبت اس نے اللہ کی جانب کی اور اللہ ہی سے مسائل کا حل طلب کیا. ٹھیک اسی طرح سے اس نے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی ہوگی. نماز کا معاملہ ہو، صدقات اور خیرات کا معاملہ ہو، حج کے ارکان ہوں اور روزے کی تکمیل ہو، فرائض کا معاملہ ہو، سنن کا معاملہ ہو، نوافل کا معاملہ ہو، ہر معاملے میں اس نے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی ہوگی. ہم امید کرتے ہیں ایسے بندے کو انشاءاللہ العزیز مرنے کے موقع پر کلمہ شہادت نصیب ہوگا. دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، لیکن اس سے پہلے آپ کوشش کیجئے کہ آپ کی زندگی میں کلمہ شہادت پر عمل ہو. اور جب تک ایک بندہ کلمہ شہادت پر عمل نہیں کرے گا، جب تک ایک بندہ ایک اللہ کی عبادت نہیں کرے گا، پیارے نبی کی اتباع اور ان کی پیروی نہیں کرے گا، نہ اس کا عمل قبول ہو سکتا ہے اور نہ ہی مرنے کے موقع پر اسے کلمہ شہادت نصیب ہوتا ہے. تو بات یہ معلوم ہوئی کہ جو بندہ مرنے کے موقع پر کلمہ شہادت پڑھتا ہے تو اس کا یہ عمل اس کو جنت میں لے جائے گا، اس کی گواہی پیارے نبی نے ہمیں دی ہے. ایک اور عمل میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں، اگر اس عمل کے پابند میں اور آپ بن جائیں تو انشاءاللہ العزیز یہ عمل بھی ہمیں جنت میں لے جائے گا، وہ ہے سچائی کو لازم پکڑنا اور جھوٹ سے اجتناب کرنا.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ان الصدق یہدی الی البر وان البر یہدی الی الجنہ، سچائی آدمی کو نیکی کی جانب لے جاتی ہے اور نیکی انسان کو جنت کی جانب لے جاتی ہے۔ کتنی پیاری نصیحت ہے پیارے نبی کی، کہا تم سچائی کو لازم پکڑو، سچائی نیکی کی جانب لے کر بڑھتی ہے، اور ایک بندہ نیک بن جاتا ہے تو اس کی وہ نیکی اسے جنت پہنچانے کے لیے کافی ہو جاتی ہے۔ تو سچائی انسان کو جہاں جنت میں پہنچانے کا باعث ہے، وہیں پر سچوں کی دنیا میں عزت بھی ہوتی ہے، ان کا ادب ہوتا ہے، لوگوں کے دلوں میں ایسوں کے تعلق سے پیار ہوتا ہے، لوگ ایسوں کی عزت و تکریم کرتے ہیں، ایسوں کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے ہیں، ایسوں کے ساتھ دوستی کرنا پسند کرتے ہیں، ایسوں کے ساتھ لین دین کرنا پسند کرتے ہیں، سچوں پر زمانے کا اعتبار ہوتا ہے۔ آج ہم نے اپنے وقار کو کھو دیا، آج ہم نے اپنے مقام کو کھو دیا، اس کی کئی وجوہات ہیں، ان میں سے ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم نے سچائی سے ہاتھ دھو لیا۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم نے سچائی کو پسے پشت ڈال دیا۔ آج ہمارے کسی بھی معاملے پر لوگوں کو اطمینان نہیں ہے، آج ہم خود اپنے ایک مسلمان بھائی پر بھروسہ نہیں کرتے، کیونکہ ہم بھی جھوٹے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ بھی جھوٹا ہو۔ آج خریدنے کا معاملہ ہو، آج کچھ خریدی کی بات آتی ہے، کچھ لین دین کی بات آ جاتی ہے، تو بہت سارے ایسے مسلمان بھائی ہیں غیر مسلم کے دکان کے جانب بڑھتے ہیں، کیونکہ اسے اس بات کا علم ہے، وہ اس بات کو جانتا ہے کہ یہ کاروبار میں پکا ہے، سچا ہے، دھوکہ نہیں دے گا، فریب نہیں ہے اس کے کاروبار۔ یہ حالت آئی کیسے؟ ایسے حالات کیوں آئے؟ ایسے حالات خود ہم نے بنائے۔ کاش کتنا اچھا ہوتا میں سچ کہتا، میرا بچہ بھی سچ کہتا، میری بیوی بھی سچ کہتی۔ آج تو ہوتا یہ ہے، گھر فون آتا ہے، باپ اٹھا کر بیٹے کے حوالے کرتا ہے، بیٹے کو جھوٹ سکھلاتا ہے، کہتا ہے کہ کہہ دینا گھر میں ابو نہیں ہے۔ بچہ فون اٹھا کر کہتا ہے ابو گھر میں نہیں ہے۔ اگر سامنے والا یہ پوچھ لے ابو ہے کہاں، بچہ جھٹ سے کہہ دے گا ابو ہے یہاں، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ کہہ دے کہ میں گھر میں نہیں ہوں، کیونکہ بچہ جتنا آپ سکھلاؤ گے اتنا ہی بولے گا۔ لیکن ناظرین کرام، کیا آپ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے جھوٹ کہنے کی تعلیم اپنے بچے کو دی ہے؟ زندگی بھر وہ جب بھی جھوٹ بولے گا، اس کا گناہ اور اس کے گناہ کا کچھ نہ کچھ حصہ آپ کو ملتا رہے گا۔ لہذا اس سے بعد آ جائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اعمال کا تذکرہ کیا، وہ اعمال جو آپ کو جنت میں لے جانے والے ہیں، ان میں سے ایک عمل یہ رہا کہ آپ سچائی کو لازم پکڑیں، جھوٹ سے اجتناب کریں، کیونکہ یہ سچائی آپ کو جنت میں لے جائے گی۔ اگر آپ جھوٹ کو اختیار کرو گے تو یہ جھوٹ آپ کو جہنم میں لے جائے گا۔ ناظرین کرام، ایک اور پیارا عمل میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ صدق دل سے توبہ کیجئے، یہ توبہ بھی آپ کو جنت میں لے جانے کا باعث بنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا الا من تاب وعمل صالحا فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون شيئا، جو بھی توبہ کرتا ہے، عمل صالح کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا اس کو ہم جنت میں داخل فرمائیں گے، کسی بھی طرح سے اس پر ظلم نہیں ہوگا۔ توبہ کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی نے سمجھا دیا۔ انسان ہیں ہم، ہم سے اٹھتے بیٹھتے چھوٹا موٹا گناہ ہوتا ضرور ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس پر ڈٹ جائیں۔ مومن وہ نہیں ہوتا جو اپنے گناہوں پر ڈٹ جاتا ہے، بلکہ مومن وہ ہوتا ہے جو اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ پر بیان فرمایا وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا، وہ جب کسی برائی کو انجام دیتے ہیں اس پر وہ ہمیشہ قائم نہیں رہتے، بلکہ فوراً اس پر نادم ہوتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کے حضور پیش ہوتے ہیں، اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم نے گناہ کیا، ہم نے غلطی کی، اے اللہ ہم اس پر نادم ہیں، شرمندہ ہیں، تجھ سے معافی مانگتے ہیں، توبہ طلب کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اور اللہ نے کہا جس نے توبہ کیا اور توبہ کے بعد عمل صالح کیا،
فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا. ایسے لوگوں کا مقام جنت ہے، ان پر کسی طرح کا ظلم نہیں ہوگا. ناظرین کرام، ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے ایمان والو، جب بھی تم توبہ کرو تو خالص توبہ کرو، ایسا نہیں کہ زبان پر کچھ ہو دل میں کچھ ہو، اس توبہ کا تعلق تمہارے دل سے ہونا چاہیے، تمہاری شرمندگی بالکل سچائی پر منحصر ہو. ایسا نہیں کہ سامنے والوں کو سمجھانے کے لیے آپ نے شرمندگی کا اظہار کیا لیکن اس پر آپ کا دل نادم نہیں ہے، اس پر آپ کا دل شرمندہ نہیں ہے، ایسی توبہ قبول نہیں ہوگی. اللہ نے کہا صدق دل سے توبہ کرو، دل کی گہرائی سے تم توبہ کرو. عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو بخش دے اور ایسی جنت میں تمہیں داخل فرمائے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں. تو پتہ یہ چلا، ایک بندہ اگر گناہوں پر نادم ہوتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے اور پھر اس پر توبہ کرتا ہے، اللہ اس کی توبہ کو قبول ہی نہیں کرتا بلکہ اسے ایسی جنت میں داخل فرماتا ہے جس کے نیچے نہریں جاری. انسان ہے، انسان سے گناہ ہوتا ہی ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ اس بندے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جو گناہ کے بعد توبہ کرتا ہے، جو گناہ کے بعد نادم ہوتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے، اللہ سے کہتا ہے کہ اے اللہ گناہ ہوا ہے، میں معافی چاہتا ہوں. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالہ ثم یتوبون من قریب. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، جہالت میں، جانے انجانے میں اگر کوئی گناہ بندے سے ہو جاتا ہے، ثم یتوبون من قریب، پھر وہ فوراً اس کے بعد توبہ کر لیتے ہیں. تو اللہ نے بیان فرمایا، فاولئک یتوب اللہ، اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے. ایسا نہیں کہ آپ سے گناہ ہوا اور آپ آرام سے ہاتھ پر ہاتھ ڈال کر کے بیٹھے رہے، نہیں. مومن وہ ہوتا ہے جو گناہ کے بعد بے چین ہو جاتا ہے، غلطی کے بعد بے چین ہو جاتا ہے، فوراً توبہ کرتا ہے. ناظرین کرام، جنت میں لے جانے والے چند مختلف اعمال میں سے ایک عمل یہ ہے کہ آپ یتیم کی کفالت کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، انا وکافر الیتیم فی الجنتی ہاکذا واشار بالسبابۃ والوسطی وفرج بینہما شیئا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میں اور وہ جو یتیم کی کفالت کرتا ہے، پہلے نبی نے اپنے دونوں انگلیوں کو اٹھا کر کے بتلایا، وہ جنت میں اس طرح سے میرے بازو ہوگا، وفرج بینہما شیئا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں انگلیوں کے درمیان کچھ فاصلہ کیا اور یہ سمجھایا کہ وہ میرے بازو ہوگا، کچھ فاصلہ ضرور ہو سکتا ہے لیکن وہ میرے بازو ہوگا جس نے یتیم کی کفالت کی ہوگی. اما الیتیم فلا تقہر. اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی کو تعلیم دی کہ آپ یتیم پر سختی نہ کریں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہمارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یتیم رہے، ہمارے پاس بھی اگر کوئی یتیم بچہ ہے ہم اس کے ساتھ بہتر سلوک کریں، اچھا سلوک کریں، اس کا فائدہ ہمیں ضرور نصیب ہوگا جنت کی شکل میں. اس سے بڑا انعام آپ کو کیا چاہیے؟ آپ یتیم کی کفالت کریں، آپ یتیم کے ساتھ حسن سلوک کریں، آپ یتیم کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اس کے کپڑے کا خیال رکھیں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھیں، اس کی تعلیم کا خیال رکھیں، اس کی طبیعت کا خیال رکھیں، اس کی ضروریات کو اپنی طاقت کے مطابق پورا کرنے کی کوشش کریں، اس کے درد دکھ کا احساس آپ کے اندر موجود ہو، جس طرح سے آپ اپنے بچوں کے دکھ درد کا خیال رکھتے ہیں اسی طرح سے آپ اس کا بھی خیال رکھو گے. یہ دکھ درد، یتیم کی تڑپ، یتیم کی فکر، یتیم کی محبت انشاءاللہ العزیز آپ کو جنت پہنچانے والی. ناظرین کرام، جنت میں لے جانے والے مختلف اعمال میں سے ایک عمل یہ ہے کہ آپ اپنے غصے پر قابو پانے والے بنیں، آپ اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھیں. یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جس کے بعد آپ جنت میں پہنچ سکتے ہو. ایک حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ابو داؤد کی، من کظم غیظا وهو قادر على ان ينفذه دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق يوم القيامه حتى يخيره من الحور العين ما شاء وكما قال عليه الصلاه والسلام. کہا کہ جس نے اپنے غصے پر قابو پایا
اور وہ اس بات پر قادر تھا کہ سامنے والے کا انتقام لے سکے، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، محض اس لیے اس نے اپنے غصے پر قابو پایا کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اس کا بدلہ دینے والا ہے، اللہ کے پاس اس کا مجھے انعام ملنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اسے انعام دے گا تو بہترین انعام دے گا، جنت کی شکل میں اللہ انعام تو ضرور دے گا، لیکن ایک اور پیارا انعام اللہ نے اس کے حق میں سنایا، وہ یہ ہے کہ سارے انسانوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو بلائے گا جس نے اپنے غصے پر قابو پایا، سامنے والے کا انتقام نہیں لیا، سامنے والے کو مارا نہیں، سامنے والے کو پچھاڑا نہیں، نظر انداز کر دیا، معاف کر دیا، درگزر کر دیا، اللہ ایسے بندے کو بلائے گا سارے انسانوں کے سامنے، اور پھر کہے گا یہ سارے حورے ہیں، ان تمام حوروں میں جس حور کو تم پسند کرتے ہو یہ حور ہم تمہارے حوالے کر دیں۔ کتنا پیارا انعام ہے، ایک تو اللہ تبارک و تعالی جنت دے گا، اور دوسرا یہ کہ حوریں ایسے تو خوبصورت ہوتی ہی ہیں، لیکن ان میں بھی وہ حور جس کے جانب اشارہ کر دے یا جس پر یہ انگلی رکھے اللہ تبارک و تعالی وہ حور اس کے حوالے کر دے گا۔ یہ انعام ہے اس بندے کے لیے جو اپنے غصے پر قابو پاتا ہے۔ الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا میں ایسے محسنین سے، ایسے احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں، ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو میرے راہ میں خرچ کرتے ہیں، دکھا کر کے بھی خرچ کرتے ہیں، چھپا کر کے بھی خرچ کرتے ہیں، اور لوگوں کو معاف کرنے کا جذبہ اپنے اندر رکھتے ہیں اور اپنے غصے پر قابو پاتے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ میں ایسوں سے محبت کرتا ہوں، اور ناظرین اکرام ذرا غور کیجئے، جس سے اللہ محبت کا اعلان کر دے کیا اسے جنت نہیں ملے گی؟ یقیناً جنت بھی ملے گی، اور جنت کی ہر نعمت اسے ملے گی، وہ جو بھی چاہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خدمت میں پیش کر دے گا، کیونکہ اس نے دنیا میں اپنی زندگی کو اللہ کے حوالے کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے کے بعد جنت اس کے حوالے کر دے گا، کہہ دے گا جنت میں تم جو بھی چاہو ملے گا، کیونکہ تم نے دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزاری، میری مرضی کے مطابق تم نے زندگی گزاری۔ انسان ہونے کے ناطے غصہ ضرور آتا ہے، لیکن غصے پر قابو پانا یہ کمال کی بات ہے۔ کبھی ہمیں اپنے بچوں پر غصہ آ جاتا ہے، معاف کر دیں، کبھی ہمیں اپنی بیوی کی کسی حرکت پر غصہ آتا ہے، ہم معاف کر دیں، ہمارے پاس کام کرنے والے کئی غلام ہوتے ہیں، ان کی کوئی ایسی غلط حرکت ہوتی ہے، ہم چاہیں انہیں سزا دے سکتے ہیں، لیکن معاف فرمائیں۔ یہ وہ صفات ہیں جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر موجود تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس کس طرح سے تکلیف نہیں دی گئی، کبھی آپ کچھ کہا گیا تو کبھی کچھ کہا گیا، لیکن ہر موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کی۔ طائف کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لوگوں نے پتھر برسائے، فرشتے آئے اور کہا کہ اگر آپ کہہ دیں طائف کے اندر موجود لوگوں کو دونوں پہاڑوں کے درمیان رگڑ کر پیس کر کے ختم کر دیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غصے پر قابو پایا اور اللہ سے دعا کیا کہ اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ تبارک و تعالی یہ میری قوم ہے، یہ میرے مقام میرے مرتبے کو نہیں جانتی، اے اللہ میں ان کے حق میں بربادی کی نہیں بلکہ ان کے حق میں میں دعائیں کرتا ہوں ہدایت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین مثال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین ذات، اور آپ سے بہترین آئیڈیل اور نمونہ ہمارے لیے اور کون ہو سکتا ہے؟ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، انہوں نے کس طرح سے اپنے غصے پر قابو پایا اور دنیا والوں کو سمجھایا کہ تمہیں بھی اسی طرح سے غصے پر قابو پانا ہے، اگر تم جنت چاہتے ہو، اللہ کی رضا چاہتے ہو، اللہ کی خوشنودی چاہتے ہو، یا جنت کے دیگر انعامات کو حاصل کرنا چاہتے ہو۔ ناظرین اکرام، جنت میں لے جانے والے مختلف اعمال میں سے ایک پیارا عمل یہ ہے کہ آپ اپنے سینے کو کینے سے پاک کر دیں، حسد سے پاک کر دیں، بغض سے پاک کر دیں، ہر ایک کے لیے آپ اپنے دل میں پیار اور محبت پیدا کریں۔ یہ بھی وہ عمل ہے، یہ بھی وہ صفت ہے، یہ بھی وہ پیارا عمل ہے جو کہ آپ کو جنت میں لے جانے والا ہے۔ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا
کہ ابھی ایک آدمی آنے والا ہے وہ اس روئے زمین پر چلتا پھرتا جنتی. لوگوں نے نظریں اٹھا کر کے دیکھی, صحابہ کرام نے نظریں اٹھا کر کے دیکھا تو ایک صحابی رسول نظر آئے جن کا نام حضرت عبداللہ بن سلام تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے دن بھی یہی کہا, یتلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ, ابھی ایک آدمی آنے والا ہے وہ اہل جنت میں سے ہے. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی نظر کو اٹھا کر کے دیکھا تو پھر وہی صحابی تھے جو کل آئے تھے. تیسرے دن بھی آپ نے وہی کہا کہ یتلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ, ابھی ایک آدمی رونما ہونے والا ہے, ابھی تمہارے درمیان ایک آدمی آنے والا ہے وہ اہل جنت میں سے ہے. حضرات صحابہ کرام نے نظر اٹھا کر کے دیکھا تو پھر وہی صحابی ہے. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں, میں ان کے ساتھ ان کے گھر گیا اور میں نے ان سے گزارش کی, ان سے میں نے سوال کیا کہ پیارے نبی, جب جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ایک آدمی تمہارے درمیان آنے والا ہے وہ اہل جنت میں سے ہے, آپ نے تین دن تک یہ کلمہ کہا, یہ جملہ کہا, تو ہم نے ہر موقع پر آپ ہی کو پایا ہے, آپ ہمیں یہ بتلائیے تو صحیح کہ آپ کون سا ایسا عمل کرتے ہیں جس کی وجہ سے پیارے نبی نے آپ کو جنتی کہا. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اعمال کا تذکرہ ان کے سامنے کرتے ہیں. عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں, وہ سارے اعمال ہم بھی انجام دیتے تھے, وہ سارے نیکی ہم بھی انجام دیتے تھے, لیکن آخر کار ہم نے بڑی کوشش کی تو ان کا ایک عمل ہمیں معلوم ہوا. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ میں اپنے دل کو ہر ایک کے لیے پاک و صاف رکھوں, میرے دل میں کسی کے تعلق سے نہ کینہ ہے, نہ حسد ہے, نہ بغض ہے, میں کسی کے بارے میں کبھی بھی برا نہیں سوچا کرتا. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو کوئی نعمت دے دیتا ہے, اس چیز کو لے کر بھی میں اس سے جلتا نہیں ہوں. آج ہمارے درمیان کئی ایسے بھائی ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ چیز میرے پاس نہیں ہے تو ان کے پاس بھی نہیں ہونا چاہیے. جب ہم ان چیزوں سے محروم ہیں, اس نعمت سے ہم محروم ہیں, تو یہ بھی اس چیز سے محروم ہو جائے, کیا ہی بہتر ہوتا کہ اگر آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہو جائے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ, جس طرح تو نے اس بندے کو نوازا ہے تو مجھے بھی نوازنا, تاکہ میں تیرے راہ میں کچھ دینے والا بنوں, خرچ کرنے والا بنوں, غریبوں کی مدد کرنے والا بنوں, ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا بنوں. ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس آرزو کو پورا کرے, ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس خواہش کو پورا کرے, اس کے بدلے آپ اس سے جلتے ہیں, اس کے بجائے آپ اس سے جلتے ہیں جس کو اللہ نے نوازا ہے. یہ مومن کی صفت نہیں ہوتی ہے. مومن کی صفت تو یہ ہوتی ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ اللہ نے کسی نعمت سے کسی شخص کو مالا مال کیا ہے تو اس کے حق میں کہتا ہے کہ اللہ تمہیں اس بات کی بھی توفیق دے کہ آپ اس کا بہتر فائدہ اٹھائیں اور دنیا والوں کو بھی آپ اس کا بہتر فائدہ دے سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو آپ کے حق میں قبول فرمائے, یہ چیز آپ کے لیے برکت ثابت ہو, یہ چیز آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے, اور اللہ کی یہ نوازش آپ کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنے. مومن تو یہ ہوتا ہے, بجائے جلنے کے وہ خوش ہو کر کے دعائیں دیتا ہے. ناظرین کرام, ایک اور پیارا عمل میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے اگر آپ اس کو انجام دو گے آپ جنت میں جا سکتے ہو, وہ ہے دین علم کا حاصل کرنا, وہ ہے دین علم کا حاصل کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, من سلك طریقا يلتمس فيه علما سهل الله له طریقا الى الجنه, جو کوئی شخص علم دین کو حاصل کرنے کے لیے کسی راستے پر نکل پڑتا ہے, وہ اپنے شہر کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے, وہ اپنے ریاست کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے, وہ اپنے ملک کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے, جہاں بھی اسے دین علم ملے, جہاں بھی اسے قال اللہ و قال رسول کے صدائیں سنائی دیتی ہوں, وہ وہاں جاتا ہے, وہاں بیٹھتا ہے, سنتا ہے, لکھتا ہے, پڑھتا ہے, یاد کرتا ہے, عمل کرتا ہے, اور لوگوں کو بھی عمل کی ترغیب دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا, اس کا یہ عمل اسے جنت میں پہنچائے گا. کیا ہم نے کبھی دین علم کو حاصل کرنے کی کوشش کی؟ دینی محفلوں میں بیٹھنے کو ہمارا جی نہیں چاہتا, مولوی صاحب اگر لمبا خطبہ دے دیں جی اکتا جاتا ہے, یہی اگر کسی اور محفل کی بات ہو
وہاں ہم گھنٹوں بیٹھے رہیں گے، اگر گھنٹوں کے بعد بھی وہ محفل ختم ہو جائے ہمارے زبان پر یہی کلمہ ہوتا ہے، یار کتنا اچھا ہوتا اور تھوڑا وقت وہ لے لیتے، بڑا مزہ آ رہا تھا۔ مومن وہ ہوتا ہے جسے اللہ کی محفل میں بیٹھنا مزہ آتا ہے۔ آپ کے سامنے صحابہ کرام کی زندگی ہے، ان کی عبادتوں کی مثالیں ہیں، انہیں عبادتوں میں بڑا مزہ آیا کرتا تھا کیونکہ ان کا دل اللہ سے لگ چکا تھا، اور آپ کا دل دنیا والوں سے لگا ہے اسی لیے دنیاوی محفلوں سے آپ کا دل لگ رہا ہے۔ اللہ سے ڈرو اور ہر وہ کام انجام دینے کی کوشش کرو جو کام، جو عمل آپ کو جنت میں لے جانے کا باعث بن سکتا ہے۔ ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں ان چند اعمال کو آپ کی خدمت میں پیش کر کے ہم اکتفا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد والی نشست میں بھی ہم چند اور ایسے اعمال آپ کی خدمت میں رکھیں گے جس کو سن کر کے آپ جنت میں جانے کی تیاری کر سکتے ہو، جس پر عمل کر کے آپ جنت میں جانے کی تیاری کر سکتے ہو۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔